السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے ہریرہ، سات چیزوں سے اجتناب کرو. انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، وہ سات چیزیں کیا ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نمبر ایک، خدا کے ساتھ شرک کرنا، نمبر دو، جادو کرنا، نمبر تین، ناحق قتل کرنا، نمبر چار، سود کھانا، نمبر پانچ، یتیم کا مال کھانا، نمبر چھ، میدان جنگ سے راہ فرار اختیار کرنا، اور نمبر سات، پاک دامن عورت پہ تہمت لگانا.